فریاد میری برائے خدا، سن لو فریاد میری برائے خدا، آپ کے در پہ آئے جو زوار ہیں، پائے وہ سب شفا جو بھی بیمار ہیں، پائے وہ سب شفا
سن لو فریاد میری برائے خدا, بہر فریاد آئے ہے چل کر یہاں, آپ کا گھر ہے مولا کہ ہے زندگی میں نظارہ جنا کا ہوا. یا امام رضا, یا امام رضا, سن لو فریاد میری برائے خدا, سر بلندی پیس دم جو ایران ہے, بالیقین آپ کا ہی یہ فیضان ہے, بالیقین آپ کا ہی یہ فیضان ہے, آپ کا یہ فیضان ہے. ہے مقابل میں ظالم کے تنہا کھڑا, یا امام رضا, یا امام رضا, سن لو فریاد میری برائے خدا. سامنے سب کے اب میں کروں کیا بیان, آپ پر حال سارا ہے میرا آیا, آپ پر حال سارا ہے میرا آیا, حال سارا آیا. لاج رکھ لیجئے اب میری یا رضا, یا امام رضا, یا امام رضا, دور کر دو مصیبت بلا علم, کربلا کے علاوہ کوئی ہو نہ غم, کربلا کے علاوہ کوئی ہو نہ غم, علاوہ کوئی ہو نہ غم. آپ سے میرے السلام علیکم. آپ ٹیم شہیدی آفیشیل, مرکز اعظم سلطنت اعظم, مقصد حسین, عزداری حسینی 786-110, لائیو عزداری لکھنؤ, گراف ایجنسی حسینی چینل کی جانب سے ویڈیو دیکھ رہے تھے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے. مولا آپ سب کو شاد و آباد رکھے, کوئی غم نہ دے سواقع میں مظلوم کربلا کے. مولا آپ سب کی زیارت قبول کرے. مولا امام کے صدقے میں تمام مومنین کو شاد و آباد رکھے, کوئی غم نہ دے سواقع میں مظلوم کربلا کے. جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کلیت فرمائے, جو مقروض ہیں اللہ ان کے قرض کو جلد از جلد عطا فرمائے, جو بچے امتحانات میں بیٹھے ہیں اللہ انہیں کامیابی عطا کرے, جو پردیس میں مولا ان کو جلد از جلد اپنے دیس بلائے اور وہاں کی عزاداری سے مستفیض کروائے. جو بھی مومنین جہاں کہیں بھی مولا سب کی جائز دلی حاجات قبول کریں, جو مشکلیں ہیں دور کریں. جو یہاں کے مومنین جو یہاں خدمت کرتے ہیں مولا ان سب کو, ان سب کی دلی خواہشیں پوری کریں. ہمارے ماموں حسن مرزا, ابن بابو مرزا کی صحت بہت علیل ہے. مولا آپ سب سے گزارش ہے کہ مولا تمام زائرین کے صدقے میں, مومنین کے صدقے میں, مولا ان کو شہزادی کے صدقے میں مولا ان کو شفائے کلیہ عطا فرمائے اور میری زیارت قبول کرے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے, اور مولا آپ سب کو بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے. مولا سائمہ مرزا, جو بھی سائمہ مرزا کی بھی دلی خواہشات پوری کرے, جائز دلی حاجات پوری کرے, ان کی مشکلیں دور کرے. بہت بہت شکریہ, خدا حافظ.